والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وقال تعالى في موضع آخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وبلده والناس أجمعين ہر لب پہ ہے گفتگو محمد ہر دل میں ہے آرزو محمد دو عالم سے شامل ہے اسیروں میں ان کے وہ آئے سوئے مشربو محمد نہ فرشتوں میں دیکھی نہ انسان میں پائی جہاں سے نرالی ہے خوئے محمد برسنے لگی مجھ پہ رحمت اللہ کی جھوم کر چلا جب میں کوئے محمد یہ دل چاہتا ہے وہ لب چوم لوں میں یہ دل چاہتا ہے وہ لب چوم لوں میں کہ جس لب پہ ہو گفتگو محمد ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل شانہ دی ذات واسطے خاص بے شمار لا تعداد انگنت درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات تجبہ مقدسہ متخرہ معظمات خاصے میں اللہ وحدہ لا شریک دا جتنا بھی شکر ادا کرا کم میں رب العالمین نے مصروفیت باوجود سانو اپنے گھر اندر بیٹھن دی سعادت نصیب فرمائیے میں دعا گوہا اللہ میری حاضری تو سب احباب دی تشریف آوری قبول فرمائے بالخصوص فضیلت الشیخ خطیب مسجد ہذا محترم شیخ قاری محمد یاسین یزدانی صاحب اور خطیب پاکستان محترم جناب شیخ مولانا قاری محمد یوسف تبسم صاحب محترم بھائی محمد اسحاق صاحب ملک عبداللطیف صاحب اور انہاں دے دیگر ساتھی جنہ ساتھیاں نے اس خوبصورت محفل دا انعقاد اہتمام انتظام فرمایا ہے میں دعا گوہا اللہ میرے بھائیاں دی محبت نو پیار نو اس محنت نو کوشش نو کاوش نو اپنے رحمت دے نال قبول فرمائے دنیا آخرت دے اندر عزت اور کامیابی دا باعث بنائے اور میں اللہ دے حضور دعا کرنا چاہنا تسی بھی اللہ دے ولی کٹھے ہوئے ہو اللہ اس مسجد نو اس کانفرنس نو انہاں دے بزرگاں واسطے صدقہ جاریہ بنا دے آکھو آمین اللہ عمر دے کلندر جتھے لیٹے ہے اللہ دی قبر نہ دی قبر نو جنت دا باغ بنا دے اور اللہ انہاں بچیاں نو نواز تے صحیح معنی دے اندر صدقہ جاریہ بنا دے آکھو آمین حضرات میرے تو قبل مولانا قاری عطا اللہ مدنی صاحب اور انہاں تو قبل فضیلت الشیخ قاری محمد حنیف ربانی صاحب اور دیگر علماء کرام نے شیخ یوسف تبسم صاحب نے دیگر شعراء کرام نے اپنا اپنا حصہ ملایا اور میرے تو بعد میں انشاءاللہ
خدیب پاکستان محترم قاری محمد بن یامین عابد صاحب دا بھی خطاب ہونے والا جو کہ الحمدللہ تشریف لے آ چکے نے اور تسی انہاں دی زیارت بھی فرما چکے ہو سنو گے نے انشاءاللہ سنو گے انشاءاللہ ہاں گڈے چھڑ کے تھوڑے تھوڑے اگے ہو جو گڈے گڈے چھڑ دے ہو جڑے بڈھے نے وہ بے شک بیٹھے رہن بزرگاں نوں اجازت ہے تے باقی ذرا ٹیک ٹو چھڑ کے اگے آ جاؤ میں تہانوں سیدھا پدرا کر دینا تے کو سنن سنان والا میں ماحول بنا دینا میں کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کرنی کیونکہ میرے کچھ اپنی بھی طبیعت نہ ساتھ ہے فقط میں اپنے بزرگاں دا حکم من کے تے زیارت واسطے تہاڈے کول دعا لین واسطے آیا ان شاء اللہ میرے بعد قاری صاحب دا جاندار شاندار خطاب ہوئے گا دعا کرو اللہ تعالیٰ اج دے پروگرام نوں میرے اور تواڈے واسطے نجات دا ذریعہ بنا دے آخو آمین حضرات اللہ سبحانہ و تعالی نے کونے دے تاجدار حادی رہنما میرے اور تساں دے دلاں دی بہار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو ہر لحاظ نال ہر اعتبار نال سارے کائنات وچ افضل سارے کائنات وچ اعلیٰ سارے کائنات وچ اولا سارے کائنات وچ سچا اور سارے کائنات وچ اللہ پاک نے اچھا بنایا ہے ہر لحاظ نال میرے آقا دے ذات بات اعلیٰ ہے لوگو میرا ایمان ہے محبوب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی لوگو ذات بھی اعلیٰ ہے تے بات بھی اعلیٰ ہے ہستی بھی اعلیٰ ہے بستی بھی اعلیٰ ہے میرے آقا دی گفتگو اعلیٰ جستجو اعلیٰ ہے حضرات محبوب پیغمبر دی جلوت و خلوت اعلیٰ ہے میرے آقا دی قراءت و تلاوت اعلیٰ سخاوت اعلیٰ قراءت و تلاوت اور سلامت و تراوت اعلیٰ ہے حضرات میرا ایمان ہے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی لوگو سیرت بھی آل ہے تے صورت بھی آل ہے اس وقت عرض کرنا چاہنا ہر لحاظ نال ہر اعتبار نال محبوب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا پہلا حق نبی پاک نال پیار کیتا جائے آقا نال محبت کیتی جائے محبوب پیغمبر دی قدر کیتی جائے شیخ پورا دے رہنے والو محبت نظر بات نو سننا دعوے کرنا پیار نہیں لیبل لگانا پیار نہیں اشتہار بنانا پیار نہیں فلیکسٹ بنانا پیار نہیں بازار سجانا پیار نہیں اور لوگو بڑے بڑے دعوے کرنا پیار نہیں توجہ کیجئے پیار کس بات دا نام ہے محبت کس بات دا نام ہے میں شروع دندر ایک حدیث صحیح البخاری دی پڑھ کے آیا شیخ المشاق تشریف فرمانے حضرات محترم میرے اور تساں دی حاضری رہنما امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدیہ دوسری حدیث الفاظ نے والذی نفس محمد بیدیہ الوگو اس اللہ جل شانہ دی قسم ہے جیدے قبضہ قدرت اندر میری جان ہے اور یارو سنیے میرے آقا دی ذات بات آل ہے نبی پاک دی زبان آل ہے آقا دا بیان آل ہے میرا ایمان ہے کائنات دے رب دی عزت نو گواہ بنا کے کہنا چاہنا ہے میرے آقا دی صلوات و تسلیم قسم نہ بھی اٹھان آقا دی گل پھر بھی سچی ہے آقا قسم نہ بھی دین نبی دا فرمان ہے پھر بھی آل ہے آقا قسم نہ بھی دین میرے آقا دی حدیث پھر بھی آل ہے نبی دی زبان پھر بھی آل ہے آقا دا خطاب پھر بھی آل ہے لیکن سنیے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لوگو اللہ دی قسمیں جس دے قبضہ قدرت اندر میری جان ہے اور لوگو سن لو اگر میں حدیث دا ترجمہ کر کے بات نو مکھا دیا یقینا میں اپنا موضوع بیان کر چکیا سارے در اپنے اپنے گریبان در منہ پا کے فیصلہ کرنا مال کے کائنات آخری پیغمبر نے فرما لوگو سن لو اللہ دی قسمیں جب تک تسی میں محمد دینا اپنی برادری اپنے خاندان اپنی دکان مکان اپنے بزنس اپنے کاروبار اپنے پیسہ اپنی گاڑی اپنا بنگلہ اپنی کوٹھی اپنے بیوی اپنے بچے حتیٰ کہ والدین پہن پائی اور لوگو سنو نبی علیہ السلام نے فرمایا حتیٰ کہ تسی میں محمد دے نال اپنی جان نالوں سے زیادہ پیار نہیں کرو گے تسی مومن کہلوان دے حقدار
اور یارو سنیے عرض کرنا چاہنا محبت کس بات دا نام ہے پیار کس بات دا نام ہے محبوب پیغمبر علیہ السلام دی ایک طرف حدیث ہے ایک طرف ماں ماں نو چھوڑیا جائے گا حدیث نو چھوڑیا نہیں جائے گا ایک طرف انسان دا باپ ہے ایک طرف لوگ میرے آقا دا فرمان ہے باپ نو چھوڑیا جا سکتا ہے نبی دے فرمانوں نہیں چھوڑیا جا سکتا ایک طرف کاروبار ہے حضرات ایک طرف دکان مکان ہے ایک طرف برادری خاندان ہے حتیٰ کہ بیوی بچے نے اور لوگوں سنو محبت کس بات کا نام ہے پیار کس بات کا نام ہے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی حدیث آقا دے فرمان نبی دی آرڈر نبی دی سنت نبی دی سیرت نبی دی صورت نبی دی کردار آقا دی رفتار نبی دی گفتار دی خاطر اپنی جان بھی اگر پیش کرنی پہ جائے سعادت سمجھو اللہ دنیا دی کامیابی عطا فرمائے گا قیامت دن ہوئے گا اللہ اپنی جنت مہمان بنائے گا اور تیار نہ سنیے میں چند ایک بات کر کے بات ختم کرنا چاہنا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ پھر کہہ دیجئے اولی بولیا جی اور اولی بولو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نال محبت دا تقاضا نبی پاک نال پیار دا تقاضا مسلمانوں آقا دا نام سن کے جھوم جایا کرو محبت نال پیار نال نیکی تے عبادت سمجھ کے درود پاک پڑھیا کرو کیوں میرے مالک کہنا دا قرآن ترجمہ نہیں کر رہا ہے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لوگوں محبت تقاضا نبی پاک نال پیار دا تقاضا ہے محمد ہمارے بڑی شان والے بڑی پیاری کانفرنس بڑا پیارا عنوان الگ دھیان سنیے میرے آقا علیہ السلام دا نام سن کے جھوم جایا کر محبت نال درود پاک پڑھیا کر پیار نال پڑھیا کر نیکی سمجھ کے پڑھیا کر عبادت سمجھ کے پڑھیا کر فائدہ کی ہونا ہے میں دو حدیثاں تہاڈی سماعت دی نظر کرنا چاہنا سیر جامع روایت موجود ہے اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکلم فرمائے کہ لوگو من صلی علی ہین یصبح عشرا وحین یمسی عشرا ادرکت شفاعتی یوم القیامہ میرے آقا دا فرمانے کہ لوگو جرا بندہ دس مرتبہ صبح درود پڑے گا دس مرتبہ شام پڑے گا میرے سونیا بڑی مدبانہ گزارش کرانگا کدی فیس بک نو چھڑ کے درود پاک بھی پڑھ لیا کر کدی واٹس ایپ نو چھوڑ کے درود پاک بھی پڑھ لیا کر حضرات را پیار نو سنیے جرا بندہ لے لو نہارا شب و روز دس دس مرتبہ درود پاک پڑے گا میرے پاک پیغمبر علی کی سلام فرمان دینے لوگ کل قیامت دن ہوئے گا اللہ میری شفاعت نصیب فرمائے گا ایک کوئی چھوٹی گل نہیں بڑی وڈی گل دے او ویرو برادری نہیں کام آنی خاندان نے کام نہیں دی آنا اے یارہ نے کام نہیں آنا سجنہ بیلیاں نے کام نہیں آنا حضرات را پیار نہ سنیے قیامت دن ہوئے گا انہیں مشکر مرحلے دی اندر اگر کم آئے گا اللہ دا قرآن کم آئے گا صحب قرآن یعنی آمینہ دلال کم آئے گا لوگو آگا سفارش کر دیں گے اللہ معاف فرمائے کہ جن دا مہمان بنائے گے طیبہ شریک اور حدیث طیبہ سنیے میرے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکلم فرمایا ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاة لوگو
ਜਰਾ ਬੰਦਾ ਸਿਆਦਾ ਤੋਂ ਸਿਆਦਾ ਸਿਆਦਾ ਤੋਂ ਸਿਆਦਾ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜੇਗਾ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ ਅੱਲਾ ਐਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਵੀ ਦੇਗਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਗਵਾਂਢ ਵੀ ਨਦੀ ਫਰਮਾਏਗਾ ਆਕਾ ਦਾ ਗਰੀਬੀ ਬੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਪੜੋਸੀ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਦਰਦ ਮੈਂ ਇਵੇਂ ਕਰਾਂ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕਰਨਾ ਆਓ ਕਿ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਰਗਿਆਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਉਸਨੇ ਘੁੱਟ ਕੇ ਸੀਨੇ ਲਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਕਹੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਕਹੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਹੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਕੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਬਣਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਅਕੀਦਾ ਦਰੁਸਤ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਵਗਰਨਾ ਕੋਈ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਹੋਣਾ ਨਬੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਪੈਗੀ ਵਫਾ ਕਰਨੀ ਪੈਗੀ ਫਿਰ ਕੰਮ ਆਏਗੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਰਗਿਆਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਉਸਨੇ ਘੁੱਟ ਕੇ ਸੀਨੇ ਲਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੁੱਲ ਨਬੀਆਂ ਉਤੇ ਨਾ ਕਰਨੀ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਉਤੇ ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਜਦੋਂ ਕੁੱਲ ਨਬੀਆਂ ਉਤੇ ਨਾ ਕਰਨੀ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਉਤੇ ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਜਦੋਂ ਕੁੱਲ ਨਬੀਆਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕੁੱਲ ਨਬੀਆਂ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਰਦਾਰ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਸੁਣੀ ਜਰਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਅੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਲੋਕੀ ਵੇਖਣਗੇ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਆਇਆ ਹੈ ਉੱਥੇ ਅੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਲੋਕੀ ਵੇਖਣਗੇ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਆਇਆ ਅਜਦ ਪੀਰ ਮੇਰੇ ਚੰਡਾ ਹਮਦ ਵਾਲਾ ਵਬੀਆ ਦੀਲੀ ਵਾਉਲ ਹਮਦ ਅਲਫਾਦ ਜਦ ਪੀਰ ਮੇਰੇ ਝੰਡਾ ਹਮਦ ਵਾਲਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਪੜ ਕੇ ਉਠਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਸਜਦੇ ਰੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰ ਕੀ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਰਗਿਆਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੋਨੇ ਘੁੱਟ ਕੇ ਸੀਨੇ ਲਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਰਾਤ ਅਰਦ ਕਰਾਂ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਉੱਥੇ ਕੌਸਰ ਦਾ ਇੱਕ ਹੌਜ ਹੋਸੀ ਜਿੱਤੇ ਸੋਹਣਾ ਜਲਵਾ ਬੇਰੋਜ਼ ਹੋਦੀ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر ترجمة کرا اوتي كوثر دا ਇੱਕ ਹੌਜ ਹੋਸੀ ਜਿੱਤੇ ਸੋਹਣਾ ਜਲਵਾ ਬੇਰੋਜ਼ ਹੋਦੀ ਜਿਨ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜਾਮੇ ਕੌਸਰ ਦਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਤੋਂ ਮੁਸਾਫਰ ਦੀ ਮੋੜਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਨੇ ਇਲਾਹੀ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਸਭ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੀ ਈਮਾਨ ਵਾਲੀ ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੀ ਨਬੀ ਦੀ ਇਤਬਾਹ ਅਤੇ ਸੁਨਤ ਵਾਲੀ ਦੇਣਾ ਅੱਲਾ ਖਾਤਮਾ ਬਿਲ ਈਮਾਨ ਕਰੀ ਔਰ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਵੇ
اللہ سونے نبی دے گلابی ہتھاں وچ حوض کوثر دا میٹھڑا جام پلا دے آمین آکھو یار آمین اللہ میں پہلا کتنے چڑھیا سی وہ لگیا جی نا ہاں شخص صاحب نو یاد حضرات ادا کرنا چاہنا جن مل گیا جام کوثر دا جن پی لیا پانی کوثر دا ان رب نے اپنا بنا لینا ہے بڑی پیاری گل کراں گے انشاء اللہ میرے علماء شیوخ تائید فرمان گے توجہ چاہواں گا کہ میں منے آئے جنت بہت سونی پر اس دن اس دے عروج ہوتی میں منے آئے جنت بہت سونی پر اس دن اس دے عروج ہوتی اس دن اس وچ میرے آقا نے سن یارا ڈیرا لا لینا ہے جس دن اس وچ میرے آقا نے سن یارا ڈیرا لا لینا ہے دن حشر سجدے کر کر کے میرے پیر میرا بنو منا لینا ہے حضرات رد کرنا چاہنا ہے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نال محبت دی بات کر رہے ہیں نبی پاک نال پیار دی دعوت دینا جنا سونے آجا آجا میں تیرے تے آقا دی محبت رنگ دیکھنا چاہنا نبی پاک دے پیار دا رنگ دیکھنا چاہنا حضرات را تیار نہ سنیے پیدا کی ہونا ہے میں صحیح بخاری دی حدیث پڑھنا چاہنا پیارے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ارضا حدیث طیبہ بیان کر دینے اللہ دے پاک پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرمانے ایک آن والا نبی پاک دا صحابی آیا کہندا کا سنے آئے متستعد یا رسول اللہ آگا سونیا قیامت کب آئے گی قیامت کدوں آئے گی حضرات وجہ چمگا میرے پاک پیغمبر علی کی صلوات و سلام نے تکلم فرمایا قیامت دیاں گلاں کرن والے آ قیامت دیاں باتاں کرن والے آ قیامت متعلق سوالات کرن والے آ ذرا میرے سوال دا جواب دے دے وما اعددت للساعة ذرا اے تے دس قیامت واسطے تیاری کی کر کے آیا قیامت واسطے محنت کی کر کے آیا قیامت واسطے کوشش تے کاوش جستجو کی کر کے آیا الگ ذرا پیار نہ سننا صحابی دا جواب ذرا تہاڈے پلے پا دینا چاہنا عرض کیتی آقا سونیا اور تے کوئی بھی تیاری نہیں کر سکیا آقا دی فرضاں دی پابندی کرنا اللہ توفیق دے وے نوافل بھی ادا کر لینا ایک تیاری میں ضرور کر کے آیا کہندا آقا سونیا میں اللہ نال پیار کرنا اللہ دے رسول نال پیار کرنا اللہ سانو بھی سچا پیار دے دے آمین آکھو پیار ہے نا نبی پاک نال ہاتھ کھڑے کرو اج نو سچا پیار ہے در منہ تے ہاتھ پھیرو ہاں پھیرو پھر منہ تے ہاتھ پھر سجا کھبا ویکھیا جے کوئی سمجھ آ گئی ہے اللہ تیرا شکر ہے میں بڑا سفر کیتا میں سر رہی دعا کیتی اللہ میرے ویران کو سمجھ آ جائے میرے رب نے میری دعا الحمدللہ قبول کر لی ہے لہون میں واپسی تے یہی دعا کروں گا اللہ سمجھا میں چھڑے عمل دی تو توفیق دے دے آخو آمین لو ماشاءاللہ اسی تے پدر ہو جائے میں تینوں کہا کہ تسی او ماشاءاللہ ایک نہیں دو خطیب ایک ماشاءاللہ خطیب پاکستان کاری بنی امین عابد صاحب اور خطیب بنی خطیب ساری جماعت دا سرمایہ میرے بڑے ہی پیارے بھائی فضیلت الشیخ مولانا شیخ حافظ عبد الرحمن صاحب شیخ پوری حفظہ اللہ تبارک و تعالی متان اللہ بطول حیات ہی تشریف لے آئے نے لو او آگئے تو میں اپنی بات مکان لگا آجو آجو بس بہن دے انہیں ماشاءاللہ بہن کر سام بہل اندر ٹینشن انشاءاللہ خطاب ہونگے
شیخین کریم ہیں دے صاحبین کریم ہیں ماشاءاللہ مرحبا موسو الکم تفضل ارسل بیجو حضرات عرض کر رہے ہیں سید البخاری اندر حدیث و طیبہ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرض کی تھی آقا سونے فرائض دی پابندی کرنا اللہ توفیق دے نوافل بھی ادا کر لینا کہندا آقا سونے اختیاری میں ضرور کر کے آیا اللہ نال پیار اللہ دے رسول نال پیار میں اگے بھی گل کر کے آیا لوگ ساڈے جیسا پیار نہیں ساڈے جیسی محبت ایسی محبت ایسا پیار ایسی وفا نبی کریم دے نال کہ مالک کائنات نے کسوٹی طرح دو ایمان تے معیار بنایا مالک کائنات دا قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ یار دیاں گلاں کرنے والو پیار دے دعوے کرنے والو پیار دے نغمے الاپنے والو آؤ اپنا پیار صحابہ تے پیش کر دیو اپنی محبت صحابہ دی محبت تے پیش کرو اگر محبت صحابہ جیسی ہوئے گی اگر پیار صحابہ جیسا ہوئے گا اللہ تاں قبول کرے گا اور لوگو ایسا پیار ایسی وفائے اگر میں صحابہ دے پیار دا تذکرہ کراں اگر صحابہ دی وفا دی داستان میں بیان کراں تو کافی طرح ٹائم درکار ہے اتنی بات کرنا ہی کافی سمجھا گا جاؤ تاریخ پڑھ کے دیکھو او ہیلے بہانے کرنے والو میری برادری دا مسئلہ میرے خاندان دا مسئلہ میرے پھپھو دا مسئلہ میرے چاچو دا مسئلہ فلانی مندا فلانی مندا فلاں مجبوری ہے فلاں مجبوری ہے اور لوگو سنو نبی دے صحابہ نے ایسی وفا ایسی محبت ایسی عقیدت دا مظاہرہ کیتا ہے جاؤ طریق اسلام دا مطالعہ کر کے دیکھیے صحابہ نے آقا دی محبت میں جا کے علاقہ وطن برادری خاندان کاروبار باغات محلات الگو سنو اپنے بیوی بی بچے بھی قربان کیتے نے حضرات ایتھے بس نہیں نبی دی محبت دی خاطر اپنے جان دے نذرانے بھی پیش کیتے نے اللہ نے دنیا تے ہی جنت دے ٹکٹ عطا فرما دیتے نے میں دعائی کر سکنا اللہ صحابہ جیسی سانو بھی محبت نصیب فرمائے اللہ نبی صحابہ جیسی سانو وہ پیار نصیب فرما دے حضرات سنیے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکلم فرمایا سن انک مع من احببتا سید بخاری دے الفاظ نے میرے پاک پیغمبر امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا صحابی سن لے اگر سچی محبت کرے گا سچا پیار کرے گا سچی وفا کرے گا پھر راضی ہو جا خوش ہو جا سچی محبت دا نتیجہ سچے پیار دا سیلہ قیامت دا دن ہوئے گا اللہ جنت بھی نصیب فرمائے گا اللہ میرا ساتھ بھی نصیب فرمائے گا اور مالکی کہنا دا قرآن ترجمہ نہیں کر رہا ہے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ترجمہ ایویں کرا تے گل میں مقا دینا چاہنا میں کہا کرنا آجا سونے آج محبت کر پیار کر وفا کر کی ملے گا کہ محبت دا سمر تینو روز جزا ملے گا محبت دا سمر تینو روز جزا ملے گا مدنی دی پیروی کر
راضی اللہ ملے گا اعلان ہوئے گا اہلو علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعدہ ابدا او نبی دی اطاعت کر کے آنے والو اتباع کر کے آنے والو نبی کریم نے وفا کر کے آنے والو میں اللہ تھوڑے سارے تے راضی ہو گیا اللہ کا جن راض نہیں ہوا گا تائیں عرض کر رہے ہیں محبت دس مرتین روز جزا ملے گا مدنی دی پیر بھی کر راضی اللہ ملے گا سوا لکھ نبی اللہ دے ود ود کے شان والے اقصاد وچ ملن گے سترہ بنان والے مدنی براک والا اگے کھڑا ملے گا محبت دس مرتین روز جزا ملے گا مدنی دی پیروی کر راضی اللہ ملے گا محبت حاصل کے ملے گا توجہ کی دیئے فاروق تے علی بھی سہنے دے یار ملسی ابو بکر سب تو وکھرا تینو یار غار ملسی عثمان دن رین تینو با حیا ملی گا محبت دس مرتین روز جزا ملے گا مدنی دی پیروی کر راضی اللہ ملے گا اعتراض کسے تے نہیں کردا تحدیث نبت طور تے گل کراں گا حضرات توجہ کرنا میں کہا کرنا دنیا دے بس لکان دی اس جگ تے لے تلاشی ہر ایک مسلک دے اندر کمزوری نظر آسی اخلی حدیث مسلک سب تو کھرا ملی گا چونکہ الحمدللہ ساڑے کو کسی کہانیاں نہیں ایک اللہ دا قرآن ہے یا محمد عربی دا سچی زبان ہے اللہ سنو سچی محبت نصیب فرمائے اللہ سچا پیار نصیب فرمائے جو میں سبق سنائے حصہ ملائے اللہ میرے واسطے ندادہ ذریعہ بنا دے اقول کو لہذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات بارک اللہ فیکم ونفع بکم الاسلام والمسلمین آخر